بات آ جاتی ہے سود کی سر میں نے وزیر خزانہ صاحب کی تقریر سنی ہے میں نے تقریباً پونے تین گھنٹے کی جو تقریر جو ہے وہ عمر ایوب صاحب کی سنی ہے اس میں کہیں سے بھی ایک جملہ نہیں ہے کہ بھائی ہم اس پاکستان کے آئین کی آرٹیکل 38 ایٹ ایف کے تحت ہم سود کے نظام کو ختم کرنے کے لیے کوئی پہلا قدم بھی اٹھانے کے لیے تیار ہے میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا پی ٹی آئی کے دوستوں سے کہ بھائی یہ تو ریاست مدینہ کے ماننے والے اور اس کے پیروکار اور اس کی پروپیگیشن کرنے والے لوگ ہیں نا اس ریاست مدینہ کے ماننے والوں کو تو کم سے کم اللہ اور اس کے رسول سے لڑائی جو ہے وہ بند کرنی چاہیے میں, میں نے پہلے کہ کہ بھی اکانومی, اکانومی کو مٹائے گا ہم کتنی ہی اقدامات کر لیں ہم اللہ سے نہیں جیت سکتے پھر اللہ آگے کہ اگر تم نہیں مانو گے اس اسکرس کر رہا ہوں تو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ ہے نازب اللہ اللہ اور اس کا رسول یہ جنگ ہم سے پاکستان میں آ کر ہار جائے گا وہ نہیں ہار سکتا یہ جنگ اس پاکستان میں آ کے کوئی پہلا قدم تو اٹھاتے ہم جب اللہ کہہ رہا ہے کہ وہ ہم سے جنگ کرے گا سود کے نظام میں ہم ایک لفظ ادا نہیں کرتے دو بائیس سے شہد کوٹ کا فیصلہ آیا ہوا ہے آج اس کے پانچ سالوں میں یہ ختم ہونا تھا ایک لفظ جی اس کے اوپر کوئی پروگریس نہیں ہوئی ہے میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں میں اسی حوالے سے سورہ آل عمران کی آیت نمبر ایک سو تیس میں سود کی حرمت بیان کرنے کے بعد اگلی آیت میں حرمت سود کا حکم نہ ماننے والوں کو کافر کہا گیا ہے سر اور میں آپ کے سامنے یہ کوٹ کرتا ہوں میں اس کا ترجمہ پڑھتا ہوں اے ایمان لو کئی گنا بڑھا چڑھا کر سود مت کھاؤ اور اللہ سے ڈرو تاکہ تمہیں فلاح حاصل ہو اگلی آیت اور اس آگ سے ڈرو جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے سر مطلب ایک جملہ نہیں ہے کہ بھائی ہاں ہم کوشش کریں گے ایک دن کی بات اچھا پھر سود بھائی آپ آئی ایم ایف پہ چلو ابھی آپ منع نہیں کر سکتے یہ جو لوکل بینکس کو آپ سات ہزار ارب روپے دے رہے ہیں ان کو تو آپ روک سکتے ہیں ان سے تو آپ بات کر سکتے ہیں یہ سود کا نظام ہمارے ہاں جب تک چلے گا ہم جتنی بھی اچھی اسپیچز کر لیں ہم اللہ کو راضی اپنے ساتھ کھڑا کریں سر ان... ہم آئی ایم ایف کو ناراض نہیں کر پا رہے پورا بجٹ جو ہے ہے وہ وہ صاحب نے یہ یہ بتا کر پیش کیا کہ ایم ایم ایف سے الائنڈ ہے. ہم آئی ایم ایف سے سے الائنڈ الائنڈ ہم کیونکہ وہ ہمارے پیسے بند کر دے گا ہم اللہ سے الائنڈ ہونے کی بات نہیں کا. اللہ کو بعد میں منا لیں گے رکھا ہے دوسرا سب سے بڑا مسئلہ سر یہ ہے کہ ہم نے اس سال جو ہے وہ تقریباً سات ہزار روپے لوکل بینکس کو سود اور قرض میں واپس کرنا ہے میرا یہ مطالبہ ہے حکومت سے کہ ایک سال کے لیے اس ایمرجنسی کی جس طرح سے آپ نے کرونا میں آپ نے لاک ڈاؤن کر کے ایک ہنگامی صورت کریٹ کر دی تھی اسی طرح سے اس معاشی صورتحال کو ایک ایمرجنسی ڈکلیئر کر کے آپ ایک سال کے لیے مقامی آپ بھلے فورن جو آپ کو دینا ہے وہاں پر آپ جو ہے وہ اس کو دیں وہ لیکن جو لوکل بینکس کو آپ نے سات ہزار ارب روپے دینے ہیں انہوں نے بہت کم آیا ہوا ہے وہ اس سال نہ دیں ایمرجنسی لگائیں اور اس سات ارب روپے کو آپ انڈسٹریز کو جو کہ بند ہو رہی ہیں بند ہونے والی ہیں ان کو پمپ ان کریں یہ پیسہ وہ سات ہزار ارب روپے ان کو دیں تاکہ آپ کی معیشت جو ہے وہ آگے چلے یہ بات کوئی نئی بات نہیں ہے ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے نیشنلائزیشن کی پالیسی لے کر آئے لوگوں کی گاڑیاں لوگوں کی فیکٹریاں لوگوں کے گھر اسکول کالج ملک میں ایسے حالات ہوں گے نیشنلائز کر دیا لے لیا ان سے میں تو زبردستی نیشنلائز کرنے کی بات ہی نہیں کہہ رہا میں تو والنٹیئرلی کہہ رہا ہوں میں تو والنٹیئرلی نیشنلائز کر دیں اور کوئی بھی غریب نہیں ہوگا اس میں سے نہ تو میاں صاحب غریب ہوں گے نہ زرداری صاحب غریب ہوں گے نہ عمران خان صاحب غریب ہوں گے نہ یہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ پچیس پچیس فیصد اپنی تمام جائیدادوں میں سے دے دیں یہ بھی غریب نہیں ہوں گے اور اسی ملک سے کمایا ہے کیا مسئلہ ہے دوبارہ کما لیں گے بھائی یہ دودھ دینے والی گائے جو کہ مر رہی ہے خدا نہ خواستہ اس کو اس کا دودھ اور نکالنے کے لیے اس کا گوشت کھانے کے لیے اس کو کھلائیں تو اس کو زندہ تو رکھیں کم سے کم تو لوگوں کے پاس بعد میں جائیں اپنے گھر سے شروعات کریں کیونکہ لوگوں کی وجہ سے آج ہمارے اوپر یہ اٹھتر ہزار ارب کا قرض نہیں ہے اس ایوان میں میں بیٹھے ہوئے لوگ اور حکمرانی پر بیٹھے ہوئے لوگوں کی پولیسیز کی وجہ سے وہ میں صحیح غلط کی بات نہیں کر رہا لیکن آج جو کچھ ہے یہ اسی ملک کے چلانے والوں کی وجہ سے لوگوں کے اوپر یہ قرض ہے نا لوگوں اوپر یہ عذاب آیا ہوا ہے تو ہم اپنی تمام غلطیاں جو بھی ہوئی ہیں ماضی میں جس سے بھی ہوئی ہیں کوئی بھی بریو ذمہ نہیں ہے یہاں پر ہم اپنی تمام غلطیوں کا ازالہ جو ہے وہ لوگوں سے غریب آدمی سے ہی کیوں مانگتے ہیں آپ کتنا ہی اچھا بجٹ اچھے نمبر دے دیں آپ اگر اپنے عمل کو ایکسٹرا آرڈنری کوئی نئی چیز کر کے نہیں دکھائیں گے لوگ آپ کو یہ ٹیکس دینے والے نہیں لوگ ویسے مر رہے خودکشیاں کر رہے ہیں ٹیکس نہیں دیں گے آپ کیا کریں گے ہمیں اس معاشی ایمرجنسی کو لاگو کرنا چاہیے اور یہاں سے شروعات کرنی چاہیے